جمعیت کا پرچم اٹھا کر چلیں گے، جہالت جہاں سے مٹا کر رہیں گے، جمعیت کا پرچم اٹھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم حضرات، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اس موقع پر پوری دنیا اور خصوصی طور پر ہمارے ملکی سطح کے جو حالات کرونا سے متعلق جو وبا پھیلنے کی وجہ سے احتیاطی تدابیر سے متعلق چل رہے ہیں، اور حکومت کے جو حالات کے اعتبار سے فیصلے آ رہے ہیں، ان فیصلوں کو لے کر ہم موقع بموقع آپ کو آگاہی کرتے رہتے ہیں جمعیت علماء کی جانب سے. ٹھیک اسی مناسبت سے اس وقت میں ہم آپ کی رہنمائی کر رہے ہیں، اس اعتبار سے کہ آئندہ کل یعنی جمعرات کا دن گزرنے کے بعد جو جمعے کی رات آنے والی ہے، اس رات کو شب برات کی نام سے یاد کیا جاتا ہے. شب برات کی بڑی فضیلت قرآن و حدیث میں آئی ہے، لہٰذا اس کی عبادتیں اپنی جگہ پر ہیں، لیکن ہم کو حکومتی نظام اور حکومت کے دیے گئے تمام تر اعلانات اور حکومت کی طرف سے دی گئی تمام احتیاطی تدابیر کے مد نظر ہم کو اپنی نمازیں کل کی ہو چاہے پرسوں کی ہو، ہم کو اپنی نمازیں اپنے گھروں میں ہی ادا کرنی ہوگی. لہٰذا ہم جمعیت علماء کی جانب سے تمام ضلع کے اہل ایمان سے گزارش کرتے ہیں کہ کل یعنی کل بروز جمعرات کو مغرب کی نماز کے بعد سے جو وقت شروع ہونے والا ہے شب برات کا، اس کی تمام عبادتیں اپنے گھر میں ادا کریں، خاص طور سے توبہ استغفار کا اہتمام کریں، صلاۃ التوبہ پڑھیں اور نفل کا اہتمام کریں اور صلاۃ التسبیح پڑھیں، اور رہی بات قبرستان میں جانے کی، وہ اپنے گھر سے ہی بیٹھ کر اپنے تمام مرحومین کو عیسیٰ علیہ ثواب پہنچائے. اس طرح کی اپیل تمام صوبے ہی نہیں بلکہ ملکی سطح کی تمام تر تنظیموں کی جانب سے کی گئی ہے. آپ سے بہت ہی مؤدبانہ گزارش کی جاتی ہے کہ شہر کے اندر اس رات میں باہر نکلنے سے بالکل احتیاط کریں، نوجوان خصوصاً باہر نکلنے میں بہت ہی زیادہ احتیاط کریں، عبادت کے نام پر یا کسی بھی اعتبار سے آپ جو ہے تو اس میں احتیاط کرنے کی کوشش کریں. جزاکم اللہ خیرا جزاکم.